میں نے صاف انکار کیا کہ بھائی اب اس لائق نہیں رہا جسم. پھر انہوں نے اصرار کیا, میں نے کہا کہ استنجا پیشاب کی حاجت ہوتی رہتی ہے گھنٹے کی, تو ہم نے کہا ایک گھنٹے کے لیے لوگوں سے مل ملا کے کچھ سنا سنا کے میں چلا ہوں, یہ ہو سکتا ہے. ایک گھنٹے کی بات ہوئی, آٹھ بجے میں آیا, دو گھنٹہ ہو چکا ہے اور ابھی یہ لگتا ہے ایک گھنٹہ کم سے کم اور کہ بارہ بجے کا چار. تو بہرحال میں ان لوگوں سے معذرت اور رخصت چاہتا ہوں, ان کا کلام ابھی نہیں سنا اور یہ اب میں یہ چاہتا ہوں. ادھر کچھ طبیعت عجیب و غریب قسم کی میں نے اتنی خبر دی تھی موبائل پر کہ بھائی کچھ عجیب قسم کی بے کیفی طبیعت میں پیدا ہو گئی, کچھ اچھا نہیں لگ رہا. دوسروں کا کلام بھی اچھا, اپنا کلام ہے. تو بہرحال میں یہ چاہوں گا کہ دو چار اشعار تازہ پیش کروں آپ حضرات, اور جی تو نہیں چاہتا میں, آپ لوگوں کا وقت میں ہوں, لیکن دیکھ لیجیے زمان بھائی, دیکھ لیجیے.